حضرت السلام علیکم اس وقت ہم لوگ درگاہ عالیہ نجف ہند جوگی پورہ پر موجود ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں کے ایڈمنسٹریٹر جناب سید قیصر علی صاحب اور ہم جاننا چاہتے ہیں کہ یہ فرسٹ ٹائم آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں اپنے ایڈمنسٹریشن میں تو کس طرح کا ایکسپیرینس ہوا آپ کو یہاں پر یہاں بہت فخر کا مقام ہے کیونکہ اس سال مولا علی کی شہادت کے 1400 سال پورے ہوئے ہیں اور مجھے بہت فخر ہے کہ میں نے بہتر انتظام کیا ہے شبوں میں بھی اور آج بھی آپ لوگ سب دیکھ رہے ہیں یہ تاریخی روایتی علم ہے جو یہاں پر متولی سیکریٹری ہوتا ہے یا آج میں ایڈمنسٹریٹر ہوں تو مولا علی کی درگاہ تک یہ راؤنڈ لیتا ہوا آیا جو کہ حضرت راجو کی درگاہ سے اٹھا مولا عباس کی درگاہ میں گیا وہاں سلامی دی اس کے بعد فاطمین میں حضرت سکینہ کے روضہ کو سلامی دیتا ہوا ہے حضرت مولا علی کی درگاہ میں یہ مکمل ہوا اور یہاں ماتمی انجمنوں نے شعبی رضا وغیرہ نے اس میں نوحے خانی کی اور بہت کثیر تعداد میں آج کیونکہ نوچندی جمعرات ہے مومنین آ گئے ہیں ہماری امید سے زیادہ لوگ آ گئے ہیں کل سے صبح انشاءاللہ 8 بجے سے مجلسوں کا پروگرام شروع ہو جائے گا ساری تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور بہتر سے بہتر روحانی ماحول میں مجلسیں ہوں گی اور انشاءاللہ بہت بہتر مومنین کو یہاں سے تجربہ ہوگا کس طرح کے اہتمام کیے ہیں بخری صاحب اپنے سلسلے میں جس مجلس ہو رہی ہیں یہ مجلسوں کے لیے ہم نے روڈ ویز کی بسیں نجیب آباد ریلوے اسٹیشن پہ لگائی ہیں اور ٹرینوں میں بھی ہم نے اسٹاپیج بڑھایا ہے 5 منٹ کیا ہے کچھ میں کوچ بڑھوائے گئے ہیں اور اس میں فائر بریگیڈ کا 4 گاڑیوں کا انتظام ہے اور اس کے علاوہ یہاں پر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کیمپ لگائے گئے ہیں اور اس میں درگاہ راجو پہ ہم نے راستہ چوڑا کرا دیا ہے جس سے کہ زائرین کو آسانی ہو رہی ہے آنے جانے میں اس کے علاوہ ہم نے قریب 25-30 کولر اور پانی جو پھینکنے والے پنکھے ہیں قریب 40 وہ زائرین کے لیے پہلی بار درگاہ میں لگوائے جا رہے ہیں پوری درگاہ میں دھوپ سے بچنے کے لیے میٹ بچھوائے جا رہے ہیں اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں زبردست اس میں لائٹنگ ڈیکوریشن کروائی گئی ہے بہت بہترین ساؤنڈ سسٹم ہے پی آؤ کا سبیلوں کا انتظام کیا گیا ہے شربت کا اور ٹینٹ بھی بہت اچھے اور نئے لگوائے گئے ہیں وہ جو کہ رقبے میں بڑے ہیں 20x20 فٹ کے ہیں ٹینٹوں کا کرایہ کم کر دیا گیا ہے جو اس سال 1300 ہوتا وہ 1100 ہے بڑے ٹینٹ کا جو چھولداری کا 800 ہوتا وہ 600 ہے اور سب سے چھوٹی کا 350 ہے درگاہ کے کیمپس میں حضرت راجو سے لے کے حضرت عباس کے روزے تک کوئی دکان نہیں لگائی گئی ہے صرف تبرک کی ایک دو دکان ہے باقی ساری دکانیں باہر کر دی گئی ہیں غیر ضروری سامان کی کوئی دکان نہیں لگنے دی گئی ہے صرف یہاں پر کھانے پینے کی دکان چائے کے اسٹال ہوٹل وغیرہ ہیں اور بہترین انڈیا کے ذاکر اور خطیب کل سے یہاں مجلسیں پڑھیں گے اور مولا کائنات کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے